अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामईन व नाज़रीन हज़रात, आज के वीडियो में ये बात बताने जा रहा हूँ कि किन लोगों को ज़कात देना जायज़ नहीं है। याद रखें कि जिस तरह जिनके ऊपर ज़कात निकालना फ़र्ज़ है, ज़कात देना फ़र्ज़ है, तो उसको ज़कात की अदायगी के लिए मुस्तहिक़ को, जो ज़कात के हक़दार है, जिनको शरीयत ने ज़कात देने की या शरीयत ने जिनको ज़कात लेने की इजाज़त दी है, उन्हीं को ज़कात देंगे तो ज़कात आपकी अदा होगी। लेकिन अगर जो ज़कात के हक़दार नहीं हैं, उनको आप ज़कात दे देंगे तो आपकी ज़कात अदा नहीं होगी, आपके ज़िम्मे में वो ज़कात रही जाएगी। तो इसीलिए ये वीडियो आपके बहुत काम का है कि किन लोगों को ज़कात देना जायज़ नहीं है। इससे पहले एक वीडियो हमारा आ चुका है कि किन लोगों को किन किन को ज़कात देना जायज़ है, आप वो वीडियो भी देखें और इस वीडियो को भी आप हज़रात आखिर तक देखें। तो शुरू करते हैं कि किन को ज़कात देना जायज़ नहीं है। तो याद रखें कि जो मालिक निसाब हो, जो मालिक निसाब हो तो शरीयत की नज़र में वो मालदार कहलाता है, और मालिक निसाब जो हो, जो मालदार हो, उनको ज़कात देंगे तो आपकी ज़कात अदा नहीं होगी। तो अब वो मालिक निसाब यानी जिनके पास 52.5 तोला चांदी हो, या 7.5 तोला सोना हो, या फिर 52.5 तोला चांदी की कीमत के बराबर उनके पास कैश हो, या इतना माल तिजारत हो कि जिनसे 52.5 तोला चांदी खरीदी जा सकती है, तो लिहाजा वो मालिक निसाब होता है। तो और अगर ये भी याद रखें कि जिनको ज़कात दे रहे हैं, अब उनके ज़ाहिरी हालात में ऐसा उनके पास कैश वगैरह नहीं होता है, लेकिन उनके पास अगर 1 तोला सोना या 1 तोला चांदी अगर हो तो वो भी मालिक निसाब है। अच्छी तरह से सुनिए बात को, चूँकि अब अगर सिर्फ सोना हो तो उस सूरत में 7.5 तोला सोना होना पड़ता है, लेकिन अगर सोना भी है चांदी भी है तो उस सूरत में दोनों को मिलाया जो जाएगा तो वो चांदी के हिसाब से मिलाया जाएगा। तो चूँकि अभी सोना 1,50,000 से ऊपर तोला है, तो इसीलिए अगर 1 तोला सोना और 1 तोला चांदी भी अगर हो तो दोनों मिला के 52.5 तोला चांदी की कीमत से भी ज़्यादा हो जाता है। तो इसीलिए जिनके पास 1 तोला सोना 1 तोला चांदी भी अगर हो तो वो मालिक निसाब है, ख़ुद उनके ऊपर ज़कात फ़र्ज़ है, तो वो दूसरे की ज़कात ना तो ले सकता है, ना दूसरा कोई अगर उनको ज़कात देंगे तो ज़कात अदा नहीं होगी। क्यों? इसलिए कि ख़ुद वो मालिक निसाब है। उसी तरह अगर उनके पास आधा तोला सोना है या फिर 4-5 तोला चांदी है, और उनके पास अगर 50-60 हज़ार रुपये कैश है, तो ये तीनों को मिलाने से भी मालिक निसाब हो जाता है वो इंसान। तो लिहाजा ऐसे इंसान को भी ज़कात नहीं दे सकते। तो लिहाजा ज़कात की अदायगी के लिए ज़रूरी है कि हमें ये देखना है कि अगर उनके पास सोना भी नहीं है या चांदी भी नहीं है और कैश भी 1.5 लाख रुपए उनके पास साल भर में जमा नहीं रहा, तो या उतना 1.5 लाख या उससे ऊपर उनके पास माल तिजारत भी नहीं है, तो वो उनको ज़कात दे सकते हैं। तो नंबर 1 क्या है? जो मालिक निसाब हो उनको ज़कात देने से ज़कात अदा नहीं होती है। और नंबर 2 पे आ जाता है जो सय्यद लोग हैं, यानी हज़रत जाफ़र, हज़रत अली, हज़रत अब्बास और हज़रत हारिस बिन अब्दुल मुत्तलिब की औलाद को ज़कात देना जायज़ नहीं है। उसी तरह जो सय्यद लोग हैं वो भी चूँकि वो बनी हाशिम की औलादों को सय्यद कहा जाता है, इसीलिए सय्यद को भी ज़कात देना जायज़ नहीं है। ज़कात देंगे तो ज़कात अदा नहीं होगी, बल्कि सय्यद लोगों को अगर आप देना चाहते हैं तो उनको कोई अलग से पैसा गिफ्ट के तौर पर, तोहफ़े के तौर पर दे, लेकिन ज़कात की रकम उनको नहीं दे सकते। अब ये दूसरे नंबर पे हुआ। तीसरे नंबर पे आते हैं कि जिनसे हम पैदा हुए, जिनसे हमारे पैदा हुए, जिनकी नस्ल से हम हैं, यानी बाप, दादा, परदादा, नाना, नानी, उसी तरह दादी, ये ऊपर तक ये जितने भी चले जाएंगे, इनको ज़कात नहीं दे सकते। उसी तरह
ہماری نسل سے جو ہے یعنی ہم سے جو پیدا ہوئے، جیسے کہ بیٹا ہے، بیٹے کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے، پوتے کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے، بیٹی کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے، اسی طرح پوتی کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے، نواسا کو، نواسی کو، اسی طرح یہ سلسلہ اوپر چلا جائے تو ان لوگوں کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے۔ تو اس کا فارمولہ اور رولز کیا ہے کہ جن کی نسل سے ہم ہیں ان کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے، ہماری نسل سے جو ہے ان کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے۔ اس کے علاوہ آپ بھائی کو زکوٰۃ، بھائی اگر مستحق ہے بھائی کو زکوٰۃ دے سکتے، بہن مستحق ہے بہن کو زکوٰۃ دے سکتے، اسی طرح چاچا اگر مستحق ہے تو چاچا کو زکوٰۃ دے سکتے، چاچی مستحق ہے تو چاچی کو دے سکتے، خالو مستحق ہے تو خالو کو زکوٰۃ دے سکتے، اسی طرح خالہ اگر مستحق ہے زکوٰۃ کی حقدار ہے خالہ کو بھی زکوٰۃ دے سکتے، پھوپھا پھوپھی یہ ان لوگوں کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ لیکن اسی طرح شوہر بیوی کو زکوٰۃ نہیں دے سکتا، بیوی شوہر کو زکوٰۃ نہیں دے سکتی، زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی۔ اسی طرح مالدار اولاد کی نابالغ اولاد کو بھی زکوٰۃ نہیں دے سکتے، لیکن مالدار اولاد کی بالغ اولاد اگر وہ مالک کے وہ بالغ اولاد اگر مالک نصاب نہ ہو تو مالدار کے بالغ اولاد جو مالک نصاب نہ ہو ان کو جو ہے زکوٰۃ دے سکتے ہیں مالک نصاب نہ ہونے کی صورت میں۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جن کو زکوٰۃ ہم نہیں دے سکتے۔ اسی طرح زکوٰۃ کا پیسہ آپ مسجد میں بھی نہیں دے سکتے بغیر کسی حل شریع کے، کیونکہ مسجد میں زکوٰۃ کا پیسہ نہیں دیا جاتا ہے، دینا جائز نہیں ہے براہ راست۔ مسجد میں آپ پیسہ تعمیری کاموں میں وغیرہ کے کاموں میں آپ مسجد میں زکوٰۃ کے پیسے نہیں دے سکتے۔ اسی طرح آپ کے اوپر آپ سے کوئی قرض لیا تھا، آپ نے قرض آپ سے لیا اور آپ نے قرض کے طور پر کسی کو دیا، اگر وہ قرض نہیں دے رہا ہے یا پھر آپ قرض جن کو آپ نے قرض دیا ہے آپ وہ بعد میں کہہ دے رہے ہیں 1 سال 2 سال بعد چلو میں نے جو ہے وہ پیسے زکوٰۃ کے طور پر دے دیا تم کو، چلو معاف کر دیا، ایسے کہنے سے زکوٰۃ ادا نہیں ہوتی ہے، بلکہ زکوٰۃ ادا کرنے کے لیے مالک بنانا ضروری ہے کہ جس کو آپ زکوٰۃ دے رہے ہیں اس کو وہ ان کا جو ہے مالک بنا دے۔ آپ پہلے جو کہ وہ جب پیسے دیے تھے آپ نے ان کو مالک نہیں بنایا تھا، قرض کے طور پر دیا تھا، تو اسی لیے زکوٰۃ اس صورت میں ادا نہیں ہوگی، بلکہ آپ کو کیا کرنی پڑے گی، آپ ان کو زکوٰۃ کے پیسے علیحدہ پیسے ان کو دیں۔ اب ان کے پاس وہ پیسہ آ گیا تو آپ جو ان کو قرض دیے تھے تو پھر قرض کا پیسہ ان سے جو ہے آپ ان کو مطالبہ کریں، بھئی آپ کے پاس پیسہ تو آ گیا، اب میرا قرض جو ہے مجھے لوٹا دو، تو اس صورت میں جو ہے آپ کی زکوٰۃ ادا ہوگی۔ ورنہ اگر آپ سے پہلے اس نے قرض لیا تھا بعد میں آپ 1 سال بعد یا 2 سال بعد کہہ رہے ہیں چلو وہ زکوٰۃ کے پیسے جو ہمارے زکوٰۃ کے طور پر وہ رکھ لو، تو اس سے کام نہیں چلے گا، اس سے زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی۔ تو اسی لیے اچھی طرح سے سمجھیں کہ جن کو زکوٰۃ دینا شریعت نے جائز نہیں قرار دیا ان کو زکوٰۃ دیں گے تو زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی۔ نمبر 1 پہ مالک نصاب کو زکوٰۃ دیں گے تو زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی۔ نمبر 2 پہ بنی ہاشم یا حضرت علی، حضرت عباس اور حضرت بنی عبد المطلب، یہ ان لوگوں یا سید لوگوں کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں ہے۔ اسی طرح جن سے ہم پیدا ہوئے، باپ، دادا، دادی، نانا، نانی، اوپر تک اتنے بھی چلا جائے گا، ان کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں ہے۔ یا ہم سے جو پیدا ہوئے جیسے بیٹا، بیٹی، پوتا، پوتی، نواسا، نواسی، ان کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں ہے۔ لیکن بہن، بھائی، چاچا، چاچی، نانا، چاچا، چاچی، پھوپھا، پھوپھی، خالہ وغیرہ کو جو ہے زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ اور کن کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں ہے، اسی طرح مالدار اولاد کی نابالغ اولاد کو بھی زکوٰۃ دینا جائز نہیں ہے، لیکن مالدار اولاد کی جو بالغ اولاد ہے مستحق ہے تو اس کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ زکوٰۃ کا پیسہ براہ راست آپ مسجد میں نہیں دے سکتے، مسجد کے تعمیر کاموں میں نہیں لگا سکتے۔ اور اسی طرح کسی کو آپ نے پیسہ دیا تھا قرض کے طور پر، صرف معاف کر دینے سے زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی، کیونکہ زکوٰۃ ادا کرنے کے لیے مالک بنانا شرط ہے۔ اور اسی طرح آپ اگر زکوٰۃ ادا کریں گے تو زکوٰۃ کی نیت ضروری ہے، نیت کہتے ہیں دل کے ارادے کو، لیکن زکوٰۃ بول کے دینا کوئی ضروری نہیں ہے، بلکہ آپ تحفہ کے طور پر، خرچ کے طور پر، عیدی کے طور پر، کاروبار کرنے کے لیے کسی کو یہ کہہ کر کہ بھئی یہ پیسہ دیجئے، آپ کاروبار کیجئے اور
آگے بڑھیے، یہ کہہ کے جو ہے آپ دیں گے تو سب سے بہتر ہے۔ زکوٰۃ بول کے دینا کوئی ضروری نہیں ہے، چونکہ زکوٰۃ بول کے دیتے ہیں تو کسی کو بھی خراب دکھتا ہے۔ تو لہٰذا یہ ہیں کن کن کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں ہے، یہ مسائل آپ کے سامنے بیان کیے گئے، تو لہٰذا آپ حضرات اس کو سنیں، اس پر عمل کریں۔ السلام علیکم۔